دل میرا الفت شبیر سے بھر دے یا رب، جو ہنسے ابر پا وہ دیدہ تر دے یا رب، جس میں محبوب کا سودا ہو وہ سر دے یا رب، رشک خورشید ہو وہ داغ جگر دے یا رب، خانہ ماتم شبیر بنے گھر میرا، زلزلے آئیں جو تڑپے دل مضطر میرا، خون بن بن کے جگر دیدہ تر سے ٹپکے، اشک حسرت کی طرح یاس نظر سے ٹپکے، پانی ہو کے لہو قلب و جگر سے ٹپکے، جس طرح اوس گل و برگ و ثمر سے ٹپکے، غم شبیر میں دل ہاتھ سے جائے میرا، آہ کے ساتھ کلیجہ نکل آئے میرا، چین ایک دم سحر و شام نہ آئے مجھ کو، نیند اڑ جائے کہ آرام نہ آئے مجھ کو، عیش کا بھول کے بھی نام نہ آئے مجھ کو، جز غم شاہ کوئی کام نہ آئے مجھ کو، رنج ہر چند کے دنیا میں ہے عالم کے لیے، سب کہیں خلق ہوا تھا یہ اسی غم کے لیے، کثرت داغ سے تن رشک چمن بن جائے، گھر ازاں خانہ سلطان زمن بن جائے، یار دیری نہ ہر ایک زخم کہن بن جائے، درد دل درد جگر جزو بدن بن جائے، قبر سے روز قیامت جو میں گریاں نکلوں، صبح محشر کی طرح چاک گرے باں نکلوں، اپنے آقا کی جو میں گرسنگی یاد کروں، ہر بشر خون جگر کھائے وہ فریاد کروں، کھیت سب آہ کی آندھی سے میں برباد کروں، مر کے بھی خلد کے میووں سے نہ دل شاد کروں، ارے دل نہ ہونے دے غم تشنہ دہانی ٹھنڈا، آگ ہو جائے میرے واسطے پانی ٹھنڈا، عاشق زار امام دو سرا کر مجھ کو، ناخن پائے شہیدی پہ فدا کر مجھ کو، توبہ جرم کی توفیق عطا کر مجھ کو، ہوس و حرص کے لشکر سے جدا کر مجھ کو، جوش میں اور دل نیک نہاد آیا ہے، فوج سے حر کا نکلنا مجھے یاد آیا ہے، آمد بلبل شیدا ہے گلستاں کی طرف، مور کا قصد ہے دربار سلیماں کی طرف، ہے رخ قبلہ نما کعبہ ایماں کی طرف، چشم امید گدا ہے شہ ذیشاں کی طرف، حر عجب حال میں تھا دلبر زہرا کے لیے، جیسے پیاسا کوئی بےتاب ہو دریا کے لیے، فوج شبیر کی جانب سے سرکتی نہیں آنکھ، سامنے برق بھی چمکے تو جھپکتی نہیں آنکھ، شوق نظارہ میں کس وقت پھڑکتی نہیں آنکھ، جز حسین اور کسی سمت کو تکتی نہیں آنکھ، پشت ہے شمر و بن سعد شقی کی جانب، چشم حسرت ہے حسین ابن علی کی جانب، آ کے نزدیک کسی نے یہ کہا حر سے اگر،
پشت ہے شمر و بن سعد ہیں استادہ جدھر، جابر و ظالم و صفاک ہیں دونوں خود سر، ہو کہ برہم یہ کہا حر نے کہ ہوں کیا مجھے ڈر، منہ کروں ان کی طرف میں جو سگے دنیا ہیں، میں سمجھتا نہیں حاکم کو یہ دونوں کیا ہیں، وہ بھی ملعون ہے یہ بھی ہے بدیماں دونوں، ایک میں خار کے ہیں تابع فرما دونوں، دین کو چھوڑ کے دولت کے ہیں خواہاں دونوں، مجھ کو سمجھائیں تو کیوں کر ہیں مسلمان دونوں، ہاں وہ جانے گا کہ جو حق سے کشیدہ ہوگا، کسی کافر کا یہ دنیا میں عقیدہ ہوگا، جس سے لڑتے ہیں یہ اچھا وہ پسر کس کا ہے، لوٹنے کو جسے کہتے ہیں وہ گھر کس کا ہے، منہ میرے سامنے کھولے یہ جگر کس کا ہے، چپ کے میں کہوں کیوں مجھے ڈر کس کا ہے، شمر بھی خود پسر سعد بھی سنتا ہوگا، مجھ سے برہم کوئی ہوگا تو میرا کیا ہوگا، دونوں نامرد ہیں کیا ان کو وغا سے سروکار، کیا حقیقت ہے جو ہے فوج ستم کے سالار، اس بھروسے پا شجاعت کا ہے دعویٰ بیکار، خود کبھی میان سے کھینچی بھی نہ ہوگی تلوار، بھاگتے ہیں جو ابھی تیغ علم کرتا ہوں، پاؤں رک جائیں تو میں ہاتھ قلم کرتا ہوں، کہہ رہا تھا سخن تلخ حرِ نیک سیر، سر جھکائے ہوئے سنتے تھے کھڑے وہ خود سر، گوشے چشم سے ہر مرتبہ تھی حر پا نظر، چپ کے یہ بہم کہہ رہے تھے بانی شر، کہیں اوروں کو بھی ایسی نہ جسارت ہو جائے، یہ مقید ہو کہ سب فوج کو عبرت ہو جائے، مشورہ کر کے یہ باہم جو اسے بلوایا، ہاتھ رکھے ہوئے قبضے پا وہ صفدر آیا، لڑکے مر جانے پا آمادہ جو حر کو پایا، پسر سعد بدتوار بہت گھبرایا، دل میں تھا سخت کہے پر نہ دہاں سے نکلا، کیا بہک کر سخن نرم زباں سے نکلا، ہٹ کے دو چار قدم کہنے لگا دشمن دین، دور ہیں لوگ رسالے کے یہاں سے کہ قریب، اور یہ بولا کہیں ہوں گے مجھے معلوم نہیں، سوچ کر مکر کی تقریر لگا کرنے لئیں، جو رسالے میں ہے مفسد میرے پہچانے ہیں، بیڑیاں پاؤں میں پڑ جائیں گی دیوانے ہیں، ایسی وقت سے موقوف رسالہ یہ تمام، رکھ دے ہتھیار لڑائی سے نہیں کچھ انہیں کام، بھیجے دیتا ہوں ابھی باندھ کے سب کو سوئے شام، گھر ہو تاراش تمرد کا یہی ہے انجام، اپنے افسر سے نکالی ہیں یہ کیسی باتیں، حر پکارا کہ میں سنتا نہیں ایسی باتیں، متمرد ہے جفاکار ہے مکار ہے تو، حیلہ پرداز ہے مفسد ہے بدتوار ہے تو، تشنہ خون شہ بے کس و بے یار ہے تو، سوچ تو کس کے بزرگوں کا نمکار ہے تو رسالے کے جوانوں کو برا کہتا ہے، اپنے کو دیکھ کسی اور کو کیا کہتا ہے، نور حق جو ہے
میں اس شمع کا پروانہ ہوں، طالب آبروئے ہمت مردانہ ہوں، ہے جو لبریز میں عشق وہ پیمانہ ہوں، جو کہ ہوشیار ہے لاکھوں میں وہ دیوانہ ہوں، گنج قاروں بھی حضور شہ والا کیا ہے، شام کی لونہ حکومت یہ رسالہ کیا ہے، اس سبب سے ہے ہر ایک ظلم پر راضی وہ جناب، تشنہ لب دیکھ کے آدھا کو نہ آئے جسے تاب، اپنے اطفال کو دیکھے وہ تڑپتا بے آب، کس طرح تجھ کو دکھاؤں کہ میرا دل ہے کباب، شب کو سوتے سے کبھی آنکھ جو کھل جاتی ہے، اللہ تشکی میرے کانوں میں صدا آتی ہے، اس طرح کوئی تہے خاک نہ ہو محشر تک، آج میں صبح سے جس حال میں ہوں زیر فلک، غم شبیر کی دل میں ہے وہ سوزش وہ چمک، جس طرح ہوتی ہے پکتے ہوئے پھوڑے میں تپک، ہے ہوس نیزوں میں چھد چھد کے کلیجا نکلے، برچیاں کھاؤں جو دل پر تو یہ کانٹا نکلے، سر قلم ہو تو ملے نقل محبت کا ثمر، زخم ہاتھ آئیں تو فرحت ہو کے پائے گل تر، آب لے دل میں جو پڑ جائیں تو حاصل ہوں گوہر، میں جلوں آگ میں 100 بار تو ٹھنڈا ہو جگر، تیر کھا کر ہو یہ شادی دل مستر کے لیے، ارے مل گئے ہاتھ مجھے ماتم سرور کے لیے، یہ ستمبر کے بھی زنہار نہ بھولیں گے مجھے، نالہ عطرت اطہار نہ بھولیں گے مجھے، زرد معصوموں کے رخسار نہ بھولیں گے مجھے، لب خشک شہ ابرار نہ بھولیں گے مجھے، قبر پر سے جو ہوا سرد گزر جائے گی، خاک سے ہائے حسینہ کی صدا آئے گی، سب یہ سن کر پسر سات تو کچھ کہہ نہ سکا، بول اٹھا شمر ستمگار کے معلوم ہوا، اے تیرے قلب میں عشق پسر شیر خدا، دیکھنا نہر کا ممکن نہیں پانی کیسا، رک گئے گھاٹ علم سینکڑوں تلواریں ہیں، نہر کے گرد تو فولاد کی دیواریں ہیں، حر پکارا کہ لہ الحمد خوشی کا ہے مقام، مجھ کو سب لوگ کہیں عاشق سلطان انام، ہاں خدا کے لیے پھر کہہ یہی دلچسپ کلام، مجھے اللہ کرے ان کے غلاموں کا غلام، فخر ہے ان کی محبت میں جو مارا جاؤں، میں اسی نام سے محشر میں پکارا جاؤں، مجھ کو سب میرے رسالے کو جو پیاسا پایا، اشک بھر آئے عجب لطف و کرم فرمایا، پانی اسواروں کو رہواروں کو بھی پلوایا، شور تھا ابر کرم سب کو ہے تیرا سایہ، بجھ گئی پیاس بچے جان سے جانے والے، واہ رے چشمہ کوثر کے لٹانے والے، سخی آواز یہ دیتے تھے پلا کر پانی، آئے وہ پیاس سے جس کو ہو بہت حیرانی، ابھی مٹ جائے گی سب دل کی شرر افشانی، یہ وہ پانی ہے جو ہے آب بقا کا ثانی، نہ ہو گرمی سے پریشان ادھر آنے والا، پاس ہے آتش دوزخ کا بجھانے والا، لے چلا میں طرف فوج امام ابرار، میان سے کھینچ کے کاندھے پر جو رکھی تلوار،
پھر کے لشکر کی طرف شمر پکارا ہوشیار، باغ کو پھیر کے غازی نے اٹھایا رہوار، سینکڑوں فوج میں یک مرتبہ کوڑے اٹھے، ہر کے ہمراہ سواروں کے بھی گھوڑے اٹھے، دی صدا ہر نے کہ اے بادشاہ جن و بشر، دیکھیے آتے ہیں لپٹے ہوئے سب بانی شر، استغاثہ کی صدا سن کے ہلا شے کا جگر، سرفروشوں کی طرف دیکھ کے بولے سرور، اس طرح لاؤ کہ آنچ اس پناہ نے پائے، دیکھو ہر پر نہ کوئی ہاتھ اٹھانے پائے، سب کے سب تابع ارشاد تھے جھپٹے ایک بار، کوئی تانے ہوئے نیزہ کوئی کھینچے تلوار، ڈھالے روکے ہوئے شہزادوں کے منہ پر انصار، علی اکبر پہ فدا بنت علی کے دلدار، شیر آہو سے بھی کم چشم غضب کے آگے، تیغ تولے ہوئے عباس تھے سب کے آگے، کس میں پھر جان تھی ایسی کہ بڑھاتا جو قدم، اپنے لشکر کی طرف پھر گئے سب اہل ستم، ہر کو سب لے کے چلے خدمت شہ میں باہم، بولے عباس ادھر دیکھتے ہیں شاہ امم، جو نہ دستور میں ہو بات وہ کب لازم ہے، تیغ رکھ میان میں ہے ہر کے ادب لازم ہے، ہر نے سن کر یہ سخن میان میں رکھی شمشیر، ہاتھ رومال سے باندھے پائے افوے تقصیر، سر جھکائے ہوئے آنکھوں کو چرائے دلگیر، خدمت شاہ میں آیا وہ جری مثل فقیر، نہ ہوئیں چار شہنشاہ امم سے آنکھیں، مثل نالین ملیں جھک کے قدم سے آنکھیں، ہو گئے ہر کے تڑپنے سے شہیدیں بے تاب، اے زہ رحم کے آنکھیں ہوئیں دونوں پر آب، ہر کو قدموں سے اٹھا کر ہوا گویا وہ جناب، ہم رضا مند ہیں تجھ سے تجھے ناحق ہے حجاب، بشریت ہے قطع ہوتی ہے انسانوں سے، کچھ شکایت ہے نہ اپنوں سے نہ بیگانوں سے، باتیں کرتے تھے ہر سے شہزی جاہ مگر، پھیرتے جاتے تھے خشکیدہ زباں ہونٹوں پر، العطش کا جو ہوا شور محل کے اندر، نکلے ساغر لیے قالی کئی لڑکے باہر، ہل گئے سب کے جگر دیکھ کے مستر ان کو، لے لیا گود میں عباس نے بڑھ کر ان کو، شاہ چپ ہو گئے جیسے کوئی شرما جائے، گھر میں عباس دلاور انہیں پہنچائے، ایک کو بھی یہ مصیبت نہ خدا دکھلائے، سب کے دل ہل گئے اشک آنکھوں میں بھر بھر لائے، غم سے ہر کا دل بے تاب لہو ہونے لگا، شے کے قدموں سے لپٹ کر وہ جری رونے لگا، عرض کی پیرہن جسم میں ہے روح بتنگ، میرے آقا مجھے دے دیجئے اب رخصت جنگ، ہوس مرگ ہے جینے کو سمجھتا ہوں ننگ، سخت جانی ہے میری شیشہ دل کے لیے سنگ، چشم لطف پسر صاحب دل ہو جائے، بات خدمت میں جو آیا وہ ہراول ہو جائے، رکھ کے سر پاؤں پہ منت جو نمک خوار نے کی، سہی کچھ حضرت عباس علمدار نے کی، تڑپ آغاز جو پہلو میں دل زار نے کی، سرد آہ شہنشاہ کشتوار نے کی، بولے جو وقت سفر ہے نہیں ٹلنے والا، قافلہ منزل فانی سے ہے چلنے والا،
جا ہراول ہو خدا حافظ و ناصر اے حر، پیچھے سب اور بھی آتے ہیں مسافر اے حر، اول قافلہ تو ہے تو ہم آخر اے حر، عصر تک ہے یہ پریشانی خاطر اے حر، لطف اٹھیں گے یہ زباں تر جو نہ دن بھر ہوگی، آج تو رات کو صحبت لب کوثر ہوگی، سیہ کرتا ہوا کس شان سے رہوار بڑھا، یا گرجتا ہوا بادل سوئے کوہسار بڑھا، سب کے جی چھوٹ گئے غلزوں میں زقار بڑھا، غل ہوا دولت عقبا کا طلبگار بڑھا، جلوہ شمشیر بہادر کا جدا گانا ہے، ہاتھ میں خلد کی جاگیر کا پروانہ ہے، حر نے تلوار کا ایک ہاتھ جدھر چھوڑ دیا، دل کو چھوڑا نہ سلامت نہ جگر چھوڑ دیا، کس دن اس برق کی گرمی نے اثر چھوڑ دیا، کوچہ زخم کا سوزن نے گزر چھوڑ دیا، دودھ بن بن کے نفس کی جو ہوا آتی ہے، دہن زخم سے اف اف کی صدا آتی ہے، کبھی مغفر میں کبھی کاسہ سر میں ڈوبی، کبھی پتلی کی طرح دیدہ تر میں ڈوبی، سینے سے دل میں گئی دل سے جگر میں ڈوبی، کی ستمگر سے یہ باتیں تو سپر میں ڈوبی، کیا کہوں کیا ہے میری ضرب کڑی او ظالم، رات چھوٹی ہے کہانی ہے بڑی او ظالم، لگ گئی آگ ہوا جس طرف آئی اس کی، آج تک برق نے گرمی نہیں پائی اس کی، پنجہ مہر سے روشن تھی کلائی اس کی، فوج اعداء کو قضا تھی کجدائی اس کی، تھی عجب حسن کی گرمی کہ نظر جلتی تھی، کھنچ کے ملنے میں کلیجوں پر چھری چلتی تھی، خرمن ہستی اعداء کو جلا جاتی تھی، تیغ کے گھاٹ کے نزدیک جو آ جاتی تھی، اس کے پانی سے دھواں بن کے ہوا جاتی تھی، منزلوں ڈھالوں کے کٹنے کی صدا آتی تھی، دل پرندوں کے درندوں کے جگر ہلتے تھے، اس طرح اڑتی تھی روحیں کہ شجر ہلتے تھے، اس کی ایک ضرب میں ہے مغفر و سر دو ٹکڑے، فرق سے صورت لا تابہ کمر دو ٹکڑے، اس طرف دل تو ادھر کو ہے جگر دو ٹکڑے، بازوئے زاغ کی صورت ہے سپر دو ٹکڑے، عدل میں اس کو بجا دعوی یکتائی ہے، ذوالفقار اسد اللہ سے مل آئی ہے، اس طرف لشکر کفار میں تھا حشر بپا، حر کے حملوں سے پریشان تھی فوج اعداء، دل بڑھاتے تھے ادھر سے شہیدی کے رفقا، تیغ کاندھوں پر دھرے دیتے تھے غازی یہ صدا، مرحبا یوں ہی وفا کرتے ہیں سرداروں سے، بڑھ گیا جنگ میں برسوں کے نمک خواروں سے، واہ کیا ہاتھ لگائے ہیں پلٹ کر اے حر، شورشیں بھول گئی فوج ستمگر اے حر، مدح فرماتے ہیں تیری شہ صفدر اے حر، اٹھ کے کرسی سے نظر کی ہے مقرر اے حر، اس جگہ منہ کو دل صاحب ہوش آتا ہے، دیکھ کر تیری لڑائی ہمیں جوش آتا ہے، اور بڑھتا تھا وہ سن کر یہ کلام انصار،
ہاتھ رکتا تھا نہ رکتی تھی جری کی تلوار، بڑھ کے آواز یہ دیتا تھا وہ صفدر ہر بار، جنگ میری نہیں تعریف کے قابل زنہار، کیوں خجل کرتے ہو پیشے شہ نامی مجھ کو، بھائیوں تم سے ہے دعوائے غلامی مجھ کو۔ حر یہ کہتا تھا کہ چلنے سے رکی عمر رواں، دل ہزاروں کے کہاں اور کہاں ایک جواں، تیغ شانوں پہ چلی سر پہ تبر دل پہ سنا، ہو کے مجروح لگا جھومنے وہ شیر ژیاں، تھا نگاہوں سے عیاں غیظ قلق چہرے سے، خون آنکھوں سے ٹپکتا تھا رخت چہرے سے، اس طرف باغ چھٹی دستے جری سے یک بار، ہو کے بے تاب یہاں شاہ نے مانگا رہوار، جب ادھر گھوڑے سے گرنے کو جھکا وہ دیندار، اٹھ کے کرسی سے بڑھے جلد امام ابرار، ایسے جاں باز ہوئے خلق نہ سردار ہوئے، اس طرف کو وہ گرا آپ ادھر اسوار ہوئے، لے لیا بیچ میں تاروں نے قمر کو بڑھ کر، تھا ادھر کوئی بہادر تو کوئی شیر ادھر، تھی رکاب ایک میں ایک ہاتھ سے روکے تھے سپر، نیمچے کاندھوں پہ رکھے ہوئے زینب کے پسر، ڈورے تلواروں کے سب شیر بہم کھولے تھے، فرق پر حضرت عباس علم کھولے تھے، بھائی کی شان پر ہوتی تھی یہاں تو ہمشیر، آئی اتنے میں یہ زہرا کی صدا اے دلگیر، اے میرے قدر شناس اے میرے پیارے شبیر، مہمانوں کی یوں ہی چاہیے بیٹا توقیر، ظہر تک جائیں گے سب خلد کے جانے والے، تم سلامت رہو لاشوں کے اٹھانے والے، حال فرزند پتھے بنت پیمبر کے یہ بین، سر ہر گود میں رکھے ہوئے بیٹھے تھے حسین، خون آنکھوں سے چھڑاتے تھے امام کونین، دل کو سینے میں تو قالب میں نہ تھا روح کو چین، جھک کے ہوشیار کیا غش میں جو پایا اس کو، لق لقا گے سوئے مشکیں کا سنگھایا اس کو، حر نے بش کھول دیے دیدہ تر پڑھ کے درود، ہو گئی صاف رخ زرد پسرخی سی نمود، عرض کی خدمت سرور میں زہ بخشش و جود، ہیں غلاموں پہ کرم آپ کے حد سے افزود، یہ گدا دولت کونین سے ممتاز ہوا، انہی قدموں کی قسم اب میں سرفراز ہوا، کہہ کے یہ جان فدا کرنے لگا وہ خوشخو، دونوں آنکھوں سے ہوئے اشک رواں صورت جو، پھٹ گئے زخم تشنج سے بہا اور لہو، اپنی صورت پہ نہ باقی رہے چشموں ابرو، جب رگیں کھچنے لگیں اور بھی گھبرانے لگا، دامن سبط نبی تھام کے تھرانے لگا، دل سے یہ کہنے لگا کیا تجھے پرواہ اے حر، آئے جو موت کا آتا ہے پسینہ اے حر، سختی مرگ سے ہے خوف تجھے کیا اے حر، کہ تہے سر تو ہے زانو مسیحا اے حر، کیوں تڑپتا ہے ولی ابن ولی بیٹھے ہیں، تیری بالی پہ حسین ابن علی بیٹھے ہیں، برف آزا ہوئے سب چہرے پہ زردی چھائی، کلمہ غازی نے پڑھا موت کی ہچکی آئی، یا علی حزب یدی کہہ کے جو لی انگڑائی، شے نے ارشاد کیا جھک کے نہ گھبرا بھائی، کھل کے جو رہ گئے تھے دیدہ تر جانب دوست،
آخری تھی وہ محبت کی نظر جانب دوست، بستا عشق کہ تیری نظم کا اچھا نہیں طور، عیب لاکھوں ہے ذرا بھی جو کرے کوئی غور، ہے اسی بحر میں اس حال میں ایک مرثیہ اور، کیا ہو فکر سخن اب دل پہ ہزاروں ہیں جور، درد عصیاں سے نہ گھبرا کہ خدا شافی ہے، ایک مصرع تیری بخشش کے لیے کافی ہے، بخشش کے لیے کافی ہے۔